اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اس رب تعالیٰ کی ذات کے لیے جو دونوں جہانوں کا پالنے والا ہے، لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ، کہ جنہوں نے بھٹکی انسانیت کو فلاح کی راہ دکھائی۔ ایک نئے ولاگ اور نئی جگہ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ سب سے پہلے ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ۔ اس ٹائم ہم جو ہے وہ صبح صبح کا ٹائم ہے اور راولپنڈی ریلوے اسٹیشن سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ موجود ہیں۔ حسن ابدال کے لیے ہم نے نکلنا ہے اور اس ٹائم ابھی 6 ہوئے ہیں صبح کے۔ یہ ماشاءاللہ بڑی پیاری بلڈنگ ہے، یہ ریلوے کا جو ہے وہ تھانہ ہے، اور اس سے پہلے بھی اسٹیشن کی فل ویڈیو بنائی ہے، ہمارے چینل پہ آئے ضرور آپ اسے بھی دیکھیں۔ باقی انشاءاللہ سفر کنٹینیو کریں گے تو پھر آپ کو دکھائیں گے، ساتھ ہی رہیے۔ یہ عوام آ رہی ہے ابھی، باقی اندر چل کے انشاءاللہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ جی ہم پلیٹ فارم کے اندر آ چکے ہیں، ٹرین کھڑی ہے، اور وہاں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں سامان وغیرہ۔ پلیٹ فارم نمبر 1 اور 2، سفر شروع ہو چکا ہے۔ یہ جی بورڈر جو جنکشن ہے اس پہ رکی ہے، اس کی ایک پراپر ویڈیو پہلے بھی ہم نے بنائی ہے، ضرور ہمارے چینل پہ وزٹ کریں اور دیکھیں۔
आवाम यहाँ से ऊपर चढ़ रही है। ये जी वाह कैंट हम पहुँच चुके हैं। ये जी हम हसन अफजाल पहुंच चुके हैं। अभी हसन अफजाल का जो जंक्शन है वहाँ पे उतरे। माशाल्लाह बड़ी प्यारी बिल्डिंग उन्होंने बनाई हुई है। यहाँ से आगे इंशाल्लाह जो है वो हसन अफजाल वाक एंड टक्सला में जो जो जगह हैं समझ में आती जाएंगी उनका विज़िट करेंगे और साथ में इंशाल्लाह आपको भी करवाएंगे। ये बिल्डिंग चेक करें, बड़ी प्यारी बिल्डिंग है जंक्शन की। ये यहाँ से आप बिल्डिंग चेक करें, ट्रेन जो है वो निकल चुकी है अपने सफ़र की तरफ। उम्मीद है जो हमारा सफ़र की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। हमारा चैनल लाइक सब्सक्राइब करें।